أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد المصطفى، درود وسلام هو محمد وآل محمد، بر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عزیزان کرام، صاحبان محترم، بندگان خدا اور تمام تر حضرات کو یہ آج کی صبح مبارک اور کامیابی اور کامرانی کی طرف لے کے جانے کے اس سفر میں زندگی کے، آپ تمام سے عرض خدمت یہ ہے کہ ایک بہترین انسان کامل، ایک خدا کی اشرف المخلوقات، جسے اللہ نے کہا کہ میں نے انسان کو بہترین طریقے سے پیدا کیا، یعنی کہ اشرف المخلوقات کا تاج پہنایا، تمام جنات اور حیوانات اور نباتات اور تمام تر چیزوں کو، جتنے بھی چیزیں ہیں ان سب کو چھوڑ کر انسان کو اللہ نے اس اعلیٰ مقام کا درجہ عطا کیا کہ بے شک اس کی حمد و ثنا کی جائیں، اس کی تعریف و مدح و ثنا کی جائیں تو واقعاً کم ہے، اس لیے کہ وہ قابل تعریف ہے اور اس کی تعریف جتنی بھی کی جائیں الحمدللہ رب العالمین یہ بالکل کم ہے اس کی بارگاہ میں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اتنا عظیم اور بلند و بالا ہے کہ لاکھوں کروڑوں سجدے اس کی بارگاہ میں کیے جائیں تو بھی کم ہو جاتی ہیں. آئیے آج کے اس ماحول میں ہمارے لیے ایک چیلنجبل دنیا کے اندر، جہاں پر لوگ فکروں کے اعتبار سے، دلوں کے اعتبار سے، جسم کے اعتبار سے اور بدن اور اجزاء کے اعتبار سے ہر طرح سے مختلف رنگ اور مزاج اور بو، یہ سب چیزیں ہونے کے باوجود ہم اس دنیا کے اندر ہر طرح کی ہر چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ایسے اس ماحول کے اندر خداوند متعال اپنی بابرکت کتاب کے اندر فرماتا ہے، سورہ رات کے اندر آیت نمبر جو ہے 11، اس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے انسان، تم خود کو، اپنے آپ کو، یعنی کہ دیکھو کہ تم خود کو بدلو. وہ قوم خود نہ بدلیں، اللہ بھی اس قوم کی ہدایت نہیں کرتا، اور وہ انسان خود نہ بدلیں، اللہ بھی اس کی مدد نہیں کرتا. آج ہمارے نوجوان بچے، آنے والے نسل کے جوان بچے، چھوٹے بچے اور بہت سارے لوگ علم حاصل کرتے ہیں، کامیابی کی طرف قدم آگے بڑھاتے ہیں، آگے بڑھانے کے بعد یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے بہت ساری محنتیں کی ہیں، ہم نے ایک دوسرے سے اپنا پن دکھایا ہے، محبت دکھائی ہے، قربانیاں پیش کی ہیں، چاہے وہ جوان ہو، چاہے وہ بوڑھا ہو، چاہے وہ کم سن بچہ ہی کیوں نہ ہو، اس کے اندر وہ احساس پایا جاتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کی بارگاہ میں نزدیک ہونا چاہتے ہیں، انسانیت کے اس مرتبے کے اندر اچھے عادتوں کو لے کے آنا چاہتے ہیں، اچھے طریقے سے اپنے آپ کو بنانا چاہتے ہیں. تو ایک کامیاب انسان کے لیے کیا چیزیں ضرورت ہیں؟ ایک کامیاب انسان کے لیے پہلا زینہ، پہلا طریقہ یہ ہے کہ خود کو اپنے آپ میں دیکھیں کہ واقعاً اللہ نے مجھے کس اعتبار سے 9 مہینے ماں کے شکم میں رکھنے کے بعد جب واپس میں اس دنیا میں آیا تو مجھے صحیح اور سالم پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد اللہ نے مجھے
اس دنیا کے تمام تر نعمتوں کو دیا دینے کے بعد اللہ نے یہ بتایا کہ دیکھو جاؤ میری زمین کے اور آسمان کے تمام تر راستوں کے اندر جاؤ، جانے کے بعد دیکھو کہ کتنی حسین کائنات ہے یہ، اس کے اندر سیر کرو، اس کے اندر سفر کرو، اپنی زندگی کو آغاز کرو، اور پھر دیکھو کہ آیا خدا نے واقعاً تمہارے لیے جو ہے وہ نعمتیں جتنی بھی ہیں وہ سب کچھ اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے وہ سب تم استعمال کرو، اور کبھی اس کا ناشکریہ نہ کرو بلکہ اس کا شکر ادا کرو، اور اس کے بارگاہ میں ہمیشہ شکر بجا لاتے رہو، چاہے غم ہو چاہے خوشی ہو، ہمیشہ اس کی بارگاہ میں صرف شکر کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آزمائشیں ہر طرح سے ہیں، مشکلات ہر طرح سے ہیں، آسانیاں ہر طرح سے ہیں. کب یہ سب ہو سکتے ہیں آسانیاں؟ اس وقت کہ جب ایک رہنما اچھا تمہیں ملے، ایک گائیڈر تمہیں اچھا سا ملے، اور وہ تمہیں صحیح راستہ دیں اور صحیح طریقے کے باتیں بتائیں اور صحیح اس کے باتوں کو عمل کر کے، بتانے والے کے باتوں کو عمل کر کے اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے. اب ہم دنیاوی اعتبار سے ایک اچھے انسان کو تلاش کر کر اچھا بننا چاہتے ہیں، تو اسی طریقے سے اب دنیا اور آخرت سنوارنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، یہ ہمارے پاس بہت ضروری ہے. صرف دو چیزیں ہیں جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہم، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم، فرماتے ہیں کہ اے میرے امتیوں، اے میرے خدا اور مجھے چاہنے والوں، میں تمہارے درمیان سے جا رہا ہوں مگر ایک قرآن اور ایک اہل بیت تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں. اس کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھنا اور ان سے وابستہ رہنا، ان سے کنیکٹ رہنا، تاکہ تم گمراہ نہ ہو سکو اس دنیا میں، اور تم مجھ سے آ کے ملو کہاں؟ اس دنیا سے جب رخصت ہو جاؤ تو کہاں ملو گے تم رسول اللہ کو؟ حوض کوثر پر ملو گے. وہ موقع کب ملے گا؟ جب تم اپنی زندگی میں قرآن کے بتائے ہوئے باتوں پر عمل کرو گے اور اہل بیت کے بتائے ہوئے نقش قدم پر چلو گے. تو کامیاب زندگی کے لیے ایک رہنما کا ہونا بہت ضروری ہے. ایک کامیاب زندگی کے لیے اچھے عادتوں کا، اچھے طریقوں کا، ہر چیز کا، صبر و تحمل، برداشت، یہ سب چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے. ہماری فکریں، ہماری زندگی راہ اہل بیت، راہ خدا میں ہونا چاہیے. کامیابی اسی وقت مل سکتی ہے کہ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم واستعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. تو یقیناً صبر اور نماز کے ساتھ جو ہے انسان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ.